बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, मैं हूँ आपकी मौलमा हिना रशीद और आज हम अहादीस नबवी 6 ता 10 के मुख्तसर सवालात करेंगे। तो चलिए हदीस नंबर 6 देखते हैं। हदीस नंबर 6 है, मन अहब्ब लिल्लाहि व अबग़द लिल्लाहि व आता लिल्लाहि व मना लिल्लाहि फ़क़द इस्तकमलल ईमान। जिसने अल्लाह के लिए मोहब्बत की और अल्लाह के लिए बुग़्ज़ रखा और अल्लाह की रज़ा के लिए अता किया और अल्लाह के लिए रोका तो उसने ईमान मुकम्मल कर लिया। हमारा पहला सवाल है, मन अहब्ब लिल्लाहि व अबग़द लिल्लाहि व आता लिल्लाहि व मना लिल्लाहि फ़क़द इस्तकमलल ईमान का तर्जुमा करें। तो बेटा जवाब है इस सवाल का, जिसने अल्लाह के लिए मोहब्बत की, अल्लाह के लिए बुग़्ज़ रखा और अल्लाह की रज़ा के लिए अता किया और अल्लाह के लिए रोका, उसने ईमान मुकम्मल कर लिया। सवाल नंबर 2 है, हदीस में ईमान की तकमील के कौन से 4 असूल बयान हुए हैं? तो इस सवाल का दुरुस्त जवाब है, ईमान की तकमील के 4 असूल इस हदीस में बयान हुए हैं। इंसान किसी से मोहब्बत करे तो अल्लाह के लिए, किसी से बुग़्ज़ रखे तो अल्लाह के लिए, किसी को अता करे तो अल्लाह के लिए, किसी को अता करने से हाथ रोके तो अल्लाह के लिए। अगला सवाल है, मन अहब्ब लिल्लाहि व अबग़द लिल्लाहि व आता लिल्लाहि व मना लिल्लाहि फ़क़द इस्तकमलल ईमान। इस हदीस से अल्लाह से मोहब्बत का इजहार कैसे होता है? इसका जवाब आपकी स्क्रीन पे आ रहा है कि मुसलमानों को दोस्ती, दुश्मनी, सखावत और माल की हिफाजत हर चीज़ अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए करनी चाहिए, ना कि ज़ाती अगराज के लिए। हदीस पाक हमें इस बात का भी दर्स देती है कि अगर हम अल्लाह ताला से मोहब्बत रखते हैं तो हमारी दोस्ती, दुश्मनी, इबादत और कुर्बानी अल्लाह की रज़ा ही के लिए होनी चाहिए। ओके बेटा, अब हम हदीस नंबर 7 देखेंगे। हदीस नंबर 7 है, लैसा मिन्ना मन लम यरहम सगीरना वलम युक्किर कबीरना। तर्जुमा है, वो हम में से नहीं जो हमारे छोटों पर रहम ना करे और हमारे बड़ों की इज्जत ना करे। तो इस हवाले से हमारा पहला सवाल है कि लैसा मिन्ना मन लम यरहम सगीरना वलम युक्किर कबीरना का तर्जुमा तहरीर करें। इस सवाल का जवाब है, वो हम में से नहीं जो हमारे छोटों पर रहम ना करे और हमारे बड़ों की इज्जत ना करे। सवाल नंबर 2 है हदीस नंबर 7 का, बच्चों पर रहम करने वाली हदीस में वालिदैन पर कौन सी जिम्मेदारियां आयद होती हैं? जवाब है इस सवाल का, जाहिलियत में औलाद के हकूक़ को वालिदैन के मर्तबा और तकरीम के ख़िलाफ़ समझा जाता था, लेकिन इस्लाम ने वालिदैन पर औलाद के हकूक़ की भी बहुत सख्त ताकीद की है और उनके आमाल का ज़िम्मेदार वालिदैन को ठहराया है। इससे ये वाज़ेह होता है कि वालिदैन की ज़िम्मेदारी है कि बच्चों के तमाम हकूक़ बखूबी सरअंजाम दें। अगला सवाल है हमारे पास, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माशरे में बाहमी एहतराम को क्या अहमियत दी है? जवाब है इस सवाल का, बाहमी एहतराम की अहमियत, वो हम में से नहीं जो हमारे छोटों पर रहम ना करे और हमारे बड़ों की इज्जत ना करे। अगला सवाल है, हदीस नबवी की रूह से रहम और इज्जत व तकरीम के हकदार कौन लोग हैं? हदीस नबवी की रूह से रहम के हकदार छोटे होते हैं, जबकि इज़्ज़त और तकरीम के हकदार बड़े होते हैं, यानी छोटे रहम के और बड़े इज़्ज़त और तकरीम के हकदार होते हैं। अगला सवाल है, कौन से लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साये शफ़क़त से महरूम रहेंगे? दुरुस्त जवाब है इस सवाल का, हदीस की रूह से जो लोग छोटों पर रहम नहीं करते और बड़ों की इज्जत नहीं करते, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साया शफ़क़त से महरूम रहेंगे। अगला सवाल है, अल्लाह ताला की गालिब सिफ़त कौन सी है? दुरुस्त जवाब है, अल्लाह ताला की गालिब सिफ़त रहम करना है। रहम करना अल्लाह ताला की गालिब सिफ़त है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हदीस की रूह से अल्लाह ताला की 2 सिफ़ात लिखिए। हदीस की रूह से 2 सिफ़ात जो अल्लाह की बयान की गई हैं वो हैं दरगुजर करना और रहम करना। अगला सवाल है, बच्चों पर रहम के बारे में एक हदीस का तर्जुमा लिखिए। जवाब है इस सवाल का, वो हम में से नहीं जो हमारे छोटों पर रहम ना करे और हमारे बड़ों का एहतराम ना करे। ओके बेटा, अब हम हदीस नंबर 8 देखेंगे।
حدیث نمبر 8 ہے الراشی والمرتشی کلاہما فی النار، رشوت دینے والا اور رشوت لینے والا دونوں آگ میں ہیں۔ ہمارا پہلا سوال ہے رشوت کا لین دین کرنے والوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس انجام کی وعید سنائی ہے؟ وعید وارننگ کو کہتے ہیں۔ تو جواب ہے اس سوال کا رشوت کا لین دین کرنے والوں کے متعلق نبی کی وعید کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے رشوت دینے والا اور لینے والا دونوں آگ میں ہیں۔ اگلا سوال ہے ہمارے پاس رشوت کا چلن کب کسی قوم میں عام ہوتا ہے؟ درست جواب ہے رشوت کا چلن اس وقت کسی قوم میں عام ہوتا ہے جب کسی معاشرے میں عدل و انصاف ختم ہو جائے اور لوگوں کے حقوق جائز طریقے سے نہ مل رہے ہوں تو یہ معاشرتی بگاڑ رشوت کو عام کرنے کا باعث بنتا ہے۔ ٹھیک ہے، اوکے جی، نیکسٹ کویشچن ہے ہمارے پاس حدیث کی روشنی میں رشوت کے متعلق کچھ تحریر کیجیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے رشوت دینے والا اور لینے والا دونوں آگ میں ہیں۔ رشوت بھی بلا شبہ ناجائز لین دین ہے جو کسی صورت جائز نہیں۔ اس حدیث میں رشوت کی ممانعت بیان فرمائی گئی ہے اور اسے قابل سزا جرم قرار دیا گیا ہے۔ اگلا سوال ہے الراشی سے کون لوگ مراد ہیں اور ان کی سزا کیا ہے؟ اس سوال کا درست جواب ہے راشی سے مراد رشوت دینے والا ہے۔ یہ وہ شخص ہوتا ہے جو اپنے جائز یا ناجائز کام کو پورا کروانے کے لیے کوئی مال یا تحفہ دیتا ہے، اسے راشی کہتے ہیں۔ اور ان کی سزا کیا ہے کہ ان کا ٹھکانہ بھی جہنم ہے، یہ بھی دوزخ کی آگ میں جلیں گے۔ اب ہم حدیث نمبر 9 دیکھیں گے۔ حدیث نمبر 9 ہے من نصر قومه على غیر الحق فهو كالبعير الذي ردا فهو ينزع بذنبه۔ جس شخص نے کسی ناجائز معاملے میں اپنی قوم کی مدد کی تو اس کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی اونٹ کنویں میں گر رہا ہو اور وہ اس کی دم پکڑ کر لٹک جائے تو خود بھی اس میں جا گرے۔ تو اس حوالے سے ہمارا پہلا سوال ہے اسلام نے باہمی تعاون کا کیا معیار مقرر کیا ہے؟ جواب ہے اس کا اسلام نے باہمی تعاون کا جو معیار مقرر کیا ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں بھلائی اور نیکی کے کاموں میں قوم اور نسل یا زبان اور علاقے کے اعتبار سے بالاتر ہو کر تعاون کرنا چاہیے۔ ناجائز کام میں کسی کا ساتھ نہ دیں چاہے وہ اپنا کنبہ اور قبیلہ ہی کیوں نہ ہو۔ اگلا سوال ہے ناجائز معاملے میں اپنی قوم کی مدد کرنے والے کے بارے میں فرمان نبوی کیا ہے؟ درست جواب ہے ناجائز معاملے میں اپنی قوم کی مدد کرنے والے کے بارے میں فرمان نبوی یہ ہے کہ جس شخص نے کسی ناجائز معاملے میں اپنی قوم کی مدد کی گویا اس کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی اونٹ کنویں میں گر رہا ہو اور وہ اس کے دم پکڑ کر لٹک جائے تو خود بھی اس میں جا گرے۔ اگلا سوال ہے اسلامی اخوت کی بربادی اور اسلامی معاشرے کی تباہی کا بڑا سبب کیا ہے؟ بیٹا یہ موسٹ امپورٹنٹ کویشچن ہے، ٹھیک ہے۔ اسلامی اخوت کی بربادی اور اسلامی معاشرے کی تباہی کا بڑا سبب کیا ہے؟ درست جواب ہے اسلامی اخوت کی بربادی اور اسلامی معاشرے کی تباہی کا بڑا سبب اپنوں کی ناجائز معاملے میں مدد کرنا ہے۔ اب ہم حدیث نمبر 10 دیکھیں گے۔ حدیث نمبر 10 ہے ان اکمل المومنین ایمانا احسنہم خلقا، یقیناً مومنوں میں سے کامل ترین ایمان والا وہ ہے جو ان میں اخلاق کے لحاظ سے سب سے اچھا ہے۔ ہمارا پہلا سوال ہے ان اکمل المومنین ایمانا احسنہم خلقا کا ترجمہ تحریر کریں۔ درست جواب ہے یقیناً مومنوں میں سے کامل ترین ایمان والا وہ ہے جو ان میں اخلاق کے لحاظ سے اچھا ہے۔ سوال نمبر 2 ہے حدیث شریف میں کامل ترین ایمان والا کسے قرار دیا گیا ہے؟ درست جواب ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کامل ترین ایمان والا اس شخص کو قرار دیا ہے جو اخلاق کے لحاظ سے سب سے اچھا ہے۔ اگلا سوال ایمان کی تکمیل کا پیمانہ کسے قرار دیا گیا ہے؟ جواب ہے اس سوال کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن اخلاق کو ایمان کی تکمیل کا پیمانہ قرار دیا ہے۔ اگلا سوال انسانی شخصیت کے ظاہر و باطن کا اظہار کس چیز سے ہوتا ہے؟ جواب ہے اس سوال کا
انسانی شخصیت کا ظاہر و باطن اس کے اخلاق سے واضح ہوتا ہے، کیونکہ انسانی شخصیت کی اصل تصویر ایک آئینہ بھی اتنی اچھی پیش نہیں کرتا جتنا اس کا اخلاق۔ اگلا سوال ہے، حسن خلق کیسا عمل ہے؟ درست جواب ہے، حسن خلق ایک ایسا عمل ہے جس سے آپس کی نفرتوں کو نہ صرف محبتوں میں بدلا جا سکتا ہے بلکہ دشمنوں کے دل میں بھی گھر کیا جا سکتا ہے۔ اوکے بیٹا، جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے چینل کا نام ہے اسلامیات لازمی اینڈ انوویٹیو چینل۔ کائنڈلی سبسکرائب، لائک، شیئر اینڈ لیو اے کمنٹ۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔